عرش ہوتی ہے اللہ پاک کسی دائی کو پیدا فرماتے ہیں جو انہیں اللہ کی طرف بلاتا ہے اور اس کی دعوت پر وہ اکیلا ہوتا ہے, کوئی دنیا کا غیبی مال اور اسباب اس کے ساتھ نہیں ہوتا. اللہ کی غیبی طاقت اور سارا غیبی نظام دائی کے ساتھ ہوتا ہے جو اللہ کی طرف بلا رہا ہے. اکیلا ہو, کمزور ہو, ضعیف ہو, لیکن غیبی نظام اس کے ساتھ بات کرتا ہے اور اس کی دعوت پر جو آ جاتا ہے اللہ اسے کامیاب فرماتے ہیں, اور جو ٹکراتا ہے صرف اللہ جل جلالہ اسے توڑ کے رکھ دیتا ہے. اس امت سے اللہ پاک نے نبیوں والا اور دعوت کا کام لینا تھا, اس لیے اللہ پاک نے انبیاء کے قصے بتلا کر سمجھایا بتلایا کہ دعوت کی محنت وہ محنت ہے, اگر یہ وجود میں آئے گی تو انسانیت دو حصوں میں تقسیم ہو جائے گی, کچھ مانیں گے کچھ ٹھکرائیں گے, ماننے والے کامیاب ہوں گے اور ٹھکرانے والوں کو اللہ پاک دنیا اور آخرت میں نیست تو نابود فرماتا چلا جائے. یوں ہی نہیں الگ طرح کئی سفار وقت کبھی آج ان کے رمضان میں عماد الدی لم یخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالباد وفرعون ذي الاوتاد الذين طغوا في البلاد فاكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب ان ربك لذي الرقاب. دیکھتے نہیں قوم عاد جس جیسا میں نے پیدا ہی نہیں کیا, میرے رب نے کیا سلوک کیا ان کے ساتھ, اور ثمود کے ساتھ فرعون کے ساتھ کیا سلوک کیا, اتنی بڑی طاقت کو اللہ نے کیسے ختم کیا. قوم عاد کا بچہ پیدا ہونے کے بعد 200 برس کے بعد جا کے بالغ ہوتا تھا, ہمارے 200 برس میں 2 زمانے گزر جاتے ہیں, 2 فرد گزر جاتے ہیں, وہاں قوم عاد کا بچہ 200 برس کے بعد جا کے بلوغت کے حضور میں قدم رکھتا تھا. اس کے بعد کی جوانی شروع ہوتی تھی, ایسی بڑی طاقتور قوم کو اللہ پاک نے کیسے اکھاڑ کے رکھا, ہوا تو چھوڑا لیکن کب, جب نبی کی دعوت وجود میں, خود علیہ السلام والسلام کی دعوت, مالکم من الہ غیر مالکم من الہ غیر اللہ کے علاوہ کوئی نہیں بھائی, اسی کی طرف کو جھکو, اسی سے جوڑ بٹھاؤ, انی لکم منہ نذیر امین, میں ہوں اللہ کی طرف سے تمہیں ڈرانے والا, ڈرانے والا ہی بھیجا جاتا ہے. اللہ کی نافرمانی سے بھری ہوئی ہے اور اللہ پاک ایک فرد علیہ السلام کو بھیجتا ہے, جاؤ ان کو کفر سے ہٹاؤ, کوئی طاقت کوئی حکومت کچھ ہاتھ میں نہیں دیا, اپنی طاقت کو ساتھ دے. جب دعوت اپنے اتمام پہ آتی ہے پھر اللہ کا حساب کرتا ہے, ہوا کو چھوڑا, ایک بھی نفس کو نہیں چھوڑا, سب کو اکھاڑ کے پھینکا. قوم ثمود پہ فرشتے کی چیخ آئی جس نے ان کے کلیجے پھاڑ کے رکھ دیے, فرعون کو پکڑا, فقدناہم وجنودہم فنبذناہم فی الجب وہو ملیم, اسے اور اس کے لشکروں کو پکڑ کے سمندر میں غرق دیا اور وہ قابل ملامت تھا, اسے غرق ہونے نہیں بچ نہیں سکتا کوئی پکڑتے جب اللہ پاک کی پکڑ آتی, اور وہ پکڑ اترتی ہے. میرے بھائیو دوستو, جب دعوت دینے والے دعوت دیتے ہیں, اللہ کی طرف بلاتے ہیں, اسباب کی نگاہ ہٹا کر قربانی کی بنیاد پر, اخلاص کی بنیاد پر, آخرت کو سامنے رکھتے ہوئے, جان مال کی پرواہ کیے بغیر, دی بچوں کی ضرورتوں کو دیکھے بغیر, اور اپنی لذتوں کو اور شہوتوں کو دیکھے بغیر, خالصتاً مخلوق کی شفقت ہمدردی میں اپنے آپ کو تنگ کر دیتے ہیں, اس وقت اللہ کی غیبی غیبی نصرت کے دروازے کھلتے ہیں اور کتنی بڑی کفر کی طاقت ہو اللہ اسے توڑ دیتا ہے. ساری زمین ظلم سے بھری ہے اور نوح علیہ الصلوۃ والسلام اکیلی جان ہے, بیوی کافر, بچہ بھی کافر. یہ اللہ کا نظام یوگمیت, پہلے گھر والوں کو ٹھیک کرو, پھر اوروں پہ محنت کرو, نہیں بھائی یہ غلط, سب پہ محنت ہوگی, جس زمین میں استعداد ہوگی اللہ اس میں سب دوبارہ دے. ہدایت تو اللہ کے وقت میں, پانی کو چھوڑا, نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے کچھ نہیں کیا, دعوت دے رہا ہے, اور دعوت کی کیا نسبت ہے, دعوت مومی گئی رہو منہارا, کوئی گھنٹے 2 گھنٹے تک گھنٹے کی بات نہیں, یا اللہ دن رات دن رات, تم نہیں دعوت ہوں جہارا, تم نہیں آنند رہو وقرت رہو سہارا, فکل سب ضرور بکم ان کانا ہمارا, جو صرف سما آئے گم مدرا, اور یوسف تم میں امباری میں بنی نہ بنے یاد کا مجھ جنا تم مجھے یاد کا مجھ نہ کھا, کوئی اس کی تحدید نہیں, ہر وقت ہر آنکھ
ہر مجلس میں انفرادی طور پر، اجتماعی طور پر، مجموع میں جا کر، گھروں میں جا کر انبیاء کی دعوت کرتے ہیں، اور جب پھر وہ وقت آتا ہے جس پر اللہ نے وعدہ کیا ہوا ہے اور دروازے کھلتے ہیں، اور فتح نام ابواب السماء بماء منہمر، اللہ پاک نے آسمان کو پھاڑا، براہ راست بادل نہیں بھیجا، آسمان کو پھاڑا اور وہاں سے پانی کو برسایا، زمین کو پھاڑا وہاں سے پانی کو نکالا، چند انسانوں کو جو ایمان لائے تھے اور ایک ایک جوڑے کو جنہیں وہاں کشتی میں رکھا گیا اس کو اللہ نے بچایا، اور سب کچھ جب انسان نافرمان ہوتے ہیں تو دوا پر ارد، ہوا پر ارد، کیڑے مکوڑے، یہ سب اس انسان پر لعنت پیش ہے، ان نہ ہوتا تو بنی آدم سلحان ہوں، ہواؤں پر ارد و دوا دبا کوہا، زمین پہ نیندنے والی جانور، چلنے والی جانور اور کیڑے اور مکوڑے، نافرمان کے انسانوں پہ لعنت پیش ہے کہ ان پر پکڑ آئے گی ساتھ ہمارا بگڑا ہر ہو۔ اور میرے بھائی اور دوستو اور ایمان والے پر ان لگ لذت کی عادت مومن کی اربعین صباحاً، مومن کی موت پہ زمین بھی 40 دن تک روتی رہتی ہے، آسمان اس کی موت پہ 40 دن روتا ہے، زمین اس کی موت میں 40 دن روتی رہتی ہے، برکتوں والا یہاں سے چلا گیا اور اس کے انوارات ہوئے، سب کو لگا دیا، جوڑے جوڑے کو کشتی میں، نوح علیہ السلام السلام نے کہا یا اللہ ماذا افعل بالاسد والبقر بالعناق والضيف وبالغمام والحر، يا الله یہ کیا کیا، اب میں شیر کو اور گائے کو کہاں اکٹھا کروں، اور بھیڑ کو اور بھیڑیے کو کہاں اکٹھا کروں، اور بکری اور بلی کو اور کبوتر کو کہاں اکٹھا کروں، اللہ نے فرمایا من القا بینکم العداوة، اے نو ان میں دشمنی کس نے ڈالی، کہا اللہ آپ نے ڈالی، مغرتا پھر نہیں ان میں محبت ڈالوں، سارا نظام تو اللہ کے ہاتھ میں، یہ اللہ کا نظام ہے میرے دوستو جو دعوت پر حرکت میں آتا ہے، اس کی ذیلی نسبت ہے، اس کی ذیلی دعوت ہے، تو اس حکومت سے اللہ نے دعوت کا کام لینا تھا، نبیوں کے قصے بدلا کے اللہ باپ نے سمجھایا کہ تمہارا کام تو یہی ہے، تمہیں ساری دنیا میں اللہ کے دین کو وجود میں لانا ہے، میرا نظام تمہارے پاس ہے، اور پہلے کبھی قوم قبیلے آداب ہوں گے، بڑے بڑے قوم انہار بہن بن امت الا خلا فیہا نذیر، وما کان ربک لیبعث قرا حتی یبعث فی امها رسولا، پہلے اللہ پاک کی یہ سنت ہے ہر قوم قبیلے بستی میں نبی جا رہا ہے، ہاتھ جا رہا ہے، چلانے والا جا رہا ہے، اللہ کے اللہ کا بھیجا ہوا یا اللہ کے رسول کا بھیجا ہوا جا رہا ہے اور اس کو جا کے بتلا رہا ہے، اور جب دعوت پوری ہوئی بٹا دیا، مندر ماننے والوں کو بچا دیا، اور جب یہ نور صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ آیا تو میرے دوستو اللہ نے سارے انسانوں کا آپ کو نبی بنا دیا، اب تمام انسانیت کو ہدایت پہ لانا اس امت کی ذمہ داری ہے، کیونکہ آپ کی نبوت سارے انسانوں، زمانوں، حیوانات، جنات اور درند پرند چرند سب آپ کی امت، سب آپ کی امت، ایک بندو آیا وہ شکار کی ہوئی صاحب نے مردہ گزرا آپ کی مجلس سے، میں نے کہ کون ہے، کب ہوئی ہے جو نبوت کا دعویٰ کرتا ہے، کہنے لگا قریب آیا اگر میری قوم کا نہ ہوتا خیال مجھے کہ تمہارے ساتھ ہے تو پیمان ہے، نہ قدم تو بشر نہ قتل دے، میں تمہیں انتہائی بدتری طریقے سے قتل کرتا، حکومت نے فرمایا ٹھوک مارو مجھے قتل کروں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھنے لگے کہ مجھے اجازت دیجیے قتل کرو، ہے تمہیں کیا پتا علم نبوت کی شان ہے، اور فرمایا بھائی تو ایسی باتیں کیوں کرتا ہے، میری مجلس میں آ کر بادشاہ آگے سے باتیں بناتے ہو، لاکھوں میں اور یوں میں نہ ہوتا، میں اس میں ایمان نہیں لا سکتا جب تک یہ کو تیری گواہی نہ دے، اور یوں کھا کے کہے گا مردہ گو کو، آپ نے فرمایا آتا اے گو اور سنجام کا لگتا ہے وہ ساڑھے یا بھائی نے منوا پا یوم پیاما، اور مردہ گو کہتی ہے لبیک ساڑھے اے وہ ذات جو قیامت کے دن کے انسانوں کی عزت ہے اور قیامت کے دن کے انسانوں کا تاج ہے، آپ نے فرمایا منتاب جس کی بندگی کرتی ہے کمر کس سما عرض ہوں جس کا آسمانوں میں عرض ہے میں اس کی بندگی کرتی ہوں، اور پھر آپ کے سلطان ہوں زمینوں میں جس کی سلطنت ہے میں اس کی بندگی کرتی ہوں، اور پھر سارے سبیل ہوں اور سمندر میں جس کے آپ کے مسکر ہے میں اس کی بندگی کرتی ہوں، اور پھر جنت رحمت ہوں اور جنت میں جس کی رحمت ہے اور پھر نار احباب ہوں اور جہنم میں جس کا عذاب ہے میں اس کو مانتی ہوں، آپ نے فرمایا من ان پھر میں کون ہوں، آپ اس نے
اصحاب من تک بدل آپ اللہ کے رسول ہیں، رب العالمین کے رسول ہیں، خاتم النبیین ہیں، جو آپ کو مانے گا وہ کامیاب، جو آپ کو ٹھکرائے گا اللہ کو برباد ہو جائے گا. تمام بشریت، تمام حیوانات، تمام کائنات آپ باہر خوشی دے گئے، اگر جابر ساتھ ہیں پیشاب کیجیے تو وہ جھاڑیاں الگ الگ اور پوری نہیں ہوتی. ہر نے جابر سے کہا جاؤ تم جھاڑیوں سے کہو اللہ کا رسول تم سے کہتا ہے ان سائما آئے گا میرے لیے آپس میں جو جاؤ. ہر جابر تشریف لائے اور دونوں جھاڑیوں سے خطاب ہو رہا ہے کہ اللہ کا رسول تمہیں کہہ رہا ہے کہ میرے لیے آپس میں جڑ جاؤ. دونوں جھاڑیاں آپ کی آپ کی آپس میں جڑ گئی. جمادات کے، نباتات کے، حیوانات کے ایک پور دوڑا دوڑا آیا جبان بجر کر تب تک لما لوں یہ پور دوڑا دوڑا آیا اور اپنی گردن کو ڈالا اور رونے لگا جہاں تک کہ آسان کو جگڑی لگا دی. آپ نے فرمایا یہ اونٹ میرے پاس آیا ہے کہتا یا رسول اللہ میرے ساتھی میں ان کے ساتھ بچپن میں رہا جوان ہوا میں نے ان کی خدمت کی اب میں بوڑھا ہوا اب وہ مجھے ذبح کرنا چاہتے ہیں میری جان بچائی. اتنے میں اس کے اونٹ والے آ گئے انہوں نے کہا جی اس کو تو ہم تین دن سے تلاش کر رہے ہیں کہ یہاں کہاں آ گیا. آپ نے کہا بھائی تم یہ مجھے دے دو مجھے بول دے دو تاکہ ہم آپ کو ویسے دے لیتے ہیں. کہا سجا تو آزاد. اس تمام بشریت پر، حیوانات پر، جمادات پر، کائنات کے ایک ایک ذرے پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کی مہر تھا. تو میرے بھائی اور دوستو یہ امت اب سارے کائنات کو، تمام انسانوں کو اسی رخ پر دعوت دینے والی ہے جیسے انبیاء نے دعوت دی، انہیں قربانیوں کے ساتھ دعوت دینے والی ہے جیسے انبیاء نے دعوت دی، اور سارے کے سارے انسان اس امت کی محنت کا میدان ہے. اگر ہم دعوت دینے پر آ گئے اور اللہ کی بڑائی کو قبول کر جاری ہو گیا تو میرے دوستوں اتنا ہی بڑا فخر ہو، فرعون کا ہو، نمرود کا ہو، حامان کا ہو، شداد کا ہو، سمود آگ کا ہو، کیسر و کسرا کا ہو، سارے عالم کا ہو، تحریت کا ہو، یہودیت کا ہو، نصرانیت کا ہو، اللہ کا پورا ایک ہے جو پڑھ دے گا اور سب کو توڑ کے رکھ دے گا. جو مالک، جو راجب، جس نے زمین آسمان بنائے سگا نہیں یب نہ آدم خلق السماوات والارض ولم آیر خلقهن اب یعنی رغیب عیش تسوقه الی. میرے بندے میں سات زمین آسمان بنا کے نہیں تھا میں تجھے روٹی دے کے بھی نہیں تھا سکتا. یہ یقین دل میں اترے کہ اللہ پاک ساری کائنات میں متصرف ہے، ہمیں عدم سے وجود میں لانے والا اللہ پاک ہے اور ساری کائنات کے رزق کو چلانے والا، عزت بنانے والا، عزت بنانے والا، حالات کو پلٹا دینے والا اور کسی کو اونچا کرنے والا، کسی کو سخت کرنے والا، کسی پہ موت مسلط کرنے والا، کسی پہ زندگی مسلط کرنے والا ایک اللہ. تمام کائنات کے قبضہ قدرت میں ہے اور ہم اس کی حفاظت میں اور اس کے اور قوت میں ہیں. ہارون رشید کے پاس یحییٰ بن علی کا مقدمہ آیا کہ اس نے آپ کے خلاف بغاوت کی ہے اور شکایت لگانے والا مصعب بن عفان وہ شکایت لگانے والا دونوں آمنے سامنے ہوئے. میں نے کہا امیر المومنین میرا میرا رشتہ ہے، بغاوت ہے، دیکھ میرے قتل سے بچنا. مصعب کہنے لگا کہ ضرور قتل کرو، یہ بڑا کتنا بردار ہے. امیر المومنین یہی ہے جو مجھے بغاوت میں آوارہ کرنے والا تھا اور اسی نے مجھے پٹیاں بڑھائی تھی. میں نے کہا بالکل جھوٹا ہے، میں نے یہ نہیں کہا. کہا اچھا تم پسند کھاؤ کہ میں اللہ کی امان سے نکل گیا اگر میں جھوٹا. میں نے کہا میں یہ قسم نہیں کہا تھا. ہارون نے کہا یہ قسم کھانی پڑی، کھائی یہ قسم. اب ناچار ناچار جب یہ قسم کھائی کہ اگر میں جھوٹا ہوں تو اللہ کی امان سے نکل جاؤں اور اپنے ساتھ سپرد ہو جاؤں، وہیں فارغ گیا اور جان نکل گیا. ہم تو اللہ کی حفاظت میں ہر وقت، ہر آن، ہر گھڑی اللہ اپنی حفاظت کو کھینچ لے. میرے دوستو سارا نظام برف برف ہو گئے. اللہ ہے جو ہمیں ماں کے پیٹ سے چلا رہا ہے. جب نہ آدم من اوسر الیک الغذا فانت جنین فی بطن امک. میرے بندے ماں کے پیٹ میں تجھے روزی کس نے پہنچائی تھی؟ جب جنین تھا پھر ہو رہا خلا تین پھیروں میں تجھے رکھا اور وہاں روزی کا نظام تیرے لیے چلایا. کہاں سے آیا، کس طرف سے آیا، کون سے خواب کے راستے سے آیا؟ لم نظر مقدر فی کا تصویر اور میں تجھ میں اپنی تقدیر چلاتا رہا اور تجھے پروان چڑھاتا رہا. حتی انصبت ارادتی فی کا اور میں نے تجھ میں اپنے ارادے کو نا
جان بلا کا مستقا نام زمین تو آج شمار اور دو تکیے تیرے لیے تیری ماں کے رحم میں اندر اور تیری ماں مادر ہلکم میں دو تکیے تیرے لیے تیار کیے دائیں طرف اما آج زمین کا پتہار دائیں طرف سیری اور بائیں طرف جگر دو تکیوں میں تجھے بٹھایا اور تجھے کھرنا سکھایا کھیلنا سکھایا ہر یسر ادا غالی کا حکم غیری میرے سوا کون ایسی ذات ہے کہ یہ سارے نظام کو تیری ماں کے پیٹ میں چلا سکوں جب تیری مدت پوری ہوئی اور ہے موقع اخراج الحیثت من جنابنی ایک فرشتے کو بھیجا جس نے عالم اروا سے جو تجھے عالم جو ماں کے شکم میں لایا اور وہاں سے اسے بھیجا جو تجھے اپنے فرض کے اوپر نکال کے عالم دنیا میں لایا تیرے منہ میں دان نہیں کسی چیز کو کاٹ سکے ورا لگا یہ تو تب تھی تیرے ہاتھ میں جان نہیں کسی چیز کو پکڑ سکے ورا لگا رہی تو تب تھی تیرے پاؤں میں جان نہیں تو کہیں چل کے جا سکے ایسی نازک حالت میں میرے بندے میں ہوں جو تیرے لیے رزق کا نظام چلاتا ہوں اگر خدا کا اعلان ہے رب العالمین یہ بیان نہ کلم نہ صفات داخل کی شتاء و بارد کس سے میں ہوں جو تیری ماں کی چھاتی سے دو دودھ کے چشمے چلاتا ہوں جو سردیوں میں گرم دودھ تجھے لیتے ہیں اور گرمیوں میں ٹھنڈا دودھ تجھے لیتے ہیں یہ میرا نئی نظام ہے جو فقط میں آتا ہے بہت سی بچے کی محنت ہے اس پر اور پھر اس کے بعد میں تیرے ماں اور تیرے باپ کے دل میں ایسی محبت کو اتارتا ہوں جان کو رہتا ہے حنان صدر ابویش لا یا خدا نے حسا کشپا بلا یا ناما نے حسا کرتا تو جب تک سوئے نہیں وہ سو نہیں سکتے جب تک تو کھائے نہیں وہ کھا نہیں سکتے یہ میرا نظام ہے فرما سرارا سر قبل وہ سب تعبد بارت تنی بل نہا دیا کسو اور جب تو بڑا ہوتا ہے جوان ہوتا ہے اور تیری پیٹ کمر مضبوط ہوتی ہے تو میری دی ہوئی جوانی سے میرا دشمن بن کے مجھے للکارتا ہے کہ مجھ سے بڑا آج کون ہے من احسن الیک میرے بندے یہی بدلہ ہے ان کا جو تیرے ساتھ احسان کرے مہاراج ان تعلق میں نہیں آ گئی تم انہیں سفر میں نہیں غفر کرن اتنی ان ساری نافرمانیوں کے باوجود جب تم مجھ سے مانگتا ہے میں دیتا ہوں اور جب تم توبہ کرتا ہے میں تیری توبہ کو قبول کرتا ہوں یہ اللہ کا نام ہے میرے بھائی اور دوست سارے کائنات تم کا حق ہے ساری چیزوں میں فائل ہوتا باپ کی ذات ہے کوئی سب کچھ کرنے والا ہے اس کے عمل سے زندگی چلے گی اور اس کے حکموں کو مان کے دنیا میں زندگی وجود میں آئے گی اور نہ سواری کی سواری آئے گی اللہ فرماتے ہیں اپنا آدم اینی کتاب ہوتے ہیں اور عزیز میرے بندے جب میری کتاب کی جاتی ہے حالانکہ ہم اللہ کی کتاب میں ہم محتاج اللہ پاک ہماری کتاب کا ہماری نافرمانی کا اللہ پہ کوئی اثر نہیں اگر سے پاک ذات ہے یا عبادی لو ان اولکم و آخرکم و عزتکم و جنکم و ربکم و جانتکم و حیتکم و منیتکم میرے بندوں میں اور جنات تم زندہ اور مردہ پورے جوان چھوٹے اور بڑے تمام کے تمام سب کے سب کام حدا اتفا ہر درجے واحد منکم ما زاد فی ملکی شیء تم سارے مستقی بن جاؤ اور سب ایک ایک بن جاؤ میری عزت میں تم ذرا زیادتی نہیں کر سکتے اور اگر تم سارے کے سارے نافرمان بن جاؤ میرے ملک میں تم ذرہ کے برابر کمی نہیں کر سکتے سب کو ساتھ اتنی ادا ہوتے میرے بندے جب تو میری کتاب کرے گا راضی تو میں اس پہ راضی ہوتا چلے جاؤں گا پیدا راضی تو بارت تو اور جب میں راضی ہوں گا میری برکتیں اترے گی والے سر برکت کی نہایا اور میری برکت کی کوئی انتہا نہیں اتنی ادا ہوتی تو اور جب میرے بندے میرے نام فرمان بنیں گے ادب تو میرا غضب وجود میں آئے گا پیدا ادب تو لہن تو اور جب میرا بغض وجود میں آئے گا میری لعنت ان پہ برسے گی وَإِنَّ اللَّعْنَةَ مِنِّي تَبْلُغُ السَّامِعَ مِنَ الْبُلْغِ اور میری لعنت سات پشتوں تک جلدی چلی جائے گی ماں کے پیٹ میں ان پر لعنتیں برسیں گی اور اس کی آگے صفر تک صفر لعنتیں برسیں گی جب اللہ باپ کی نافرمانی وجود میں آئے گی اور جب اللہ کی فرما برداری وجود میں آئے گی اللہ اپنے فیض سے نظام کو چلائے گا اور اللہ باپ اپنے فیض سے برکتوں کو اتارے گا اور رحمتوں کو اتارے گا لیکن میرے بھائی اور دوستوں ایک طبقہ بچتا ہے دنیا میں کتاب کو ہدایت کو روپ میں لانے کے لیے ایک طبقہ بچتا ہے جو دعوت کو بنیاد بنا کے کرتا ہے ان کی قربانیوں پہ پھر اللہ جل جلالہ صحابہ کسے اپنی حاجات کو ضروریات کو سب کچھ قربان کرتے ہیں کوئی چیز اپنی نہیں چھوڑتی ہر چیز قربان کی اللہ تعالیٰ نے ایسا معاشرہ دے دیا کہ مشرق سے لے کر مغرب تک
فیلا سے ایک لڑکی چلتی ہے اکیلی بیت اللہ کا طواف کرتی ہے اور اسے کسی نوجوان سے یہ خطرہ نہیں کہ میری عزت پہ ہاتھ آ جائے, کسی چور سے یہ خطرہ نہیں کہ میرے زیور پہ ہاتھ آ جائے, کسی ڈاکو سے یہ خطرہ نہیں کہ آگے مجھ پہ حملہ کرے گا. ایسا ایسا امن چین سکون اطمینان دلوں میں سار دیتے ہیں جب محنت وجود میں آتی. میرے بھائیوں اور دوستوں, آج ہمیں محنت کی کمی, دانوں کو مقصد بنا کے اور اس پہ جان مان لگانے کی بنیاد نہیں ہے. وقت فاضل فالتو وقت لگانے کی تقسیم کر لیں, جو وقت بچ گیا وہ لگا دیا, جو وقت بچ گیا وہ لگا دیا. میرے بھائیوں اور دوستوں, اس پر بھی اللہ پاک اتنے مہینوں کو وجود دے رہا ہے, حالانکہ چاہیے تو یہ تھا سب کچھ دین پہ لگ جائے, جو بچ جائے اس کے لیے دنیا نہ جائے. دنیا کی کیا حیثیت ہے؟ ہارون رشید کتنا بڑا بادشاہ, جب بادل دیکھتا تھا کہتا تھا ہے تو تم ترین یا گلئی اور خراج کی, ارے بادل چاہ برس تیرا خراج میرے خزانوں میں آئے گا, اتنا بڑا بادشاہ. اتنے دماغ بیٹھے تھے, پانی منگوایا پینے لگا, پہل نہیں, کوئی وصیت کیجیے نصیحت کیجیے, کہا اگر یہ پانی کا گلاس آپ کو نہ ملے کیا دو گے, کہا آدھا ان کو دے دوں گا, کہا اشرف اچھا پی لیجیے, پی لیا. پینے کے بعد فرمانے لگے بتاؤ اگر یہ تمہارے پیٹ میں اٹک جائے تو کیا کرو گے, کہا آدھا ان کو اور دے دوں گا. کامیر المومنین ان ملکن قیمت رزق ہی شربۃ وقیمت رزق الاخر قولۃ تخلیق ان لا يتنافس فيه. اے امیر المومنین, وہ ملک جس کے آدھے کی قیمت ایک گلاس پانی اور دوسرے آدھے کی قیمت ایک پیشاب کے چند قطرے, اس قابل نہیں ہے کہ اس میں آدمی اپنی جان کو لگا دے. اس پاس تو جب ہارون رشید کا ملک اس قابل نہیں ہے تو میرے آپ کے پاس جو دنیا ہے اس میں کون سی قابلیت آ گئی؟ ہارون رشید فضیل ابن عیاض سے کہنے لگے ما ازہر کا, علی آپ تو بہت بڑے زاہد ہیں. فرمایا انت ازہر منی, تو مجھ سے بڑا زاہد ہے. کیسے؟ کا ذہن تو پھر دنیا اللہ تیلا مخالی جناح کروں گا, وہ ذہن کا پھر آخرا اللہ تیلا کی مدد. ارے اللہ کے بندے, میں تو ایسی چیز سے ظاہر ہوا جس کی قیمت مچھر کا پر بھی نہیں, اور تو نے ایسی چیز پہ زور اختیار کیا جس کی کوئی قیمت لگا سکتا ہی نہیں. ذہن تو پھر پانی, ذہن کا پھر باقی, میں نے تو فنا میں زور اختیار کیا, انہیں باقی زندگی میں زور اختیار کیا, میں نے مہنگی میں زور اختیار کیا, انہیں موتیوں سے زور اختیار کیا, منتحل اپنی ضرورت ادار سے منتحل اپنی پارا دن, جو موتیوں سے بے رفت ہو جائے وہ زیادہ ثابت ہے, جو مہنگیوں کو جو چھوڑ دے وہ زیادہ ثابت ہے. تو میرے بھائی اور دوستوں, ہم تو ہارون رشید سے بھی بڑے ظاہر ہو, ہم تو اس سے بھی بڑے لائے, اس کے پاس کچھ دنیا تو تھی جس کی وجہ سے اس کو کہا جا رہا ہے. حالانکہ ہارون رشید وہ ہے جو رات کو 100 رکعت نفل ساری زندگی پڑھتا, مرتے دم تک سوائے فرض موت کے اس کی 100 رکعت کمی گئی نہیں, ایک سال جہاد میں ایک سال حج. لیکن اس کے باوجود کچھ یوں کہا جا رہا ہے کہ تم تو بے رحمت ہو گیا آخر. سنے محترم بھائیوں اور دوستوں, اللہ کی پڑھائی کی دعوت چلے جان مان کی قربانی کے ساتھ, جذبات احساسات کی قربانی کے ساتھ, اور اس کو پھر اللہ پاک کا فیصلہ اور اللہ کا کیسے نظام حرکت میں آتا ہے. جب آدمی کے جذبات جیتتے ہیں, خواہشات ٹوٹتی ہیں, ہر عمر عبد العزیز خلیفہ بنتے ہیں, ساری زندگی کی مسلطیں میسر ہیں اور سارا کچھ کر سکتے ہیں, سب کچھ حاصل ہے. لیکن میرے بھائی اور دوستوں, جو امت کو سامنے رکھ کے چلا کرتے ہیں ان کے گھروں میں ہمیشہ درد پڑا کرتی ہے. گھر میں آتے ہیں بیٹیاں منہ پہ ہاتھ رکھ کے بات کرتی ہیں, فرماتے کیا ہوا منہ پہ ہاتھ رکھ کے کیوں بات کرتی ہو؟ کہنے لگی ہم نے کچے پیاز سے روٹی کھائی ہے اس لیے منہ سے بدبو آتی ہے. ہر عمر رونے لگے, کہا بیٹیوں میں فادر تھا, تمہیں جزیر جزیر کھانے کھلاتا, لیکن مجھ میں جہنم کی آگ کو برداشت کرنے کی طاقت. 12 بیٹے مرنے لگے, سارے نے مسلمہ بن عبد الملک نے کہا امیر المومنین اور آپ کو بھوکا مارا, کہا میں نے کسی کا حق نہیں کھلا, کہا یہ 1 لاکھ مجھ سے لے لو اور ان کو تقسیم کر دو, کہا یہ 1 لاکھ ان کو واپس کر کیوں تو تم نے ظلم کر کے حاصل کیے, اور اگر میرے بیٹے نیک ہیں تو میرے رب کا وعدہ ہے تو وہ اللہ وقت نہیں, اور اگر میرے بیٹے غلط ہوئے اور فاسق ہوئے تو میں اپنا مال جمع کر کے ان کی بدماشی میں زیادتی نہیں کروں. جب انتظار ہوا اور قبر میں قبر پر رکھا گیا جنازہ, ایک ہوا چلی, آسمان سے ایک پرچہ گرا, جس کو اٹھایا گیا اس پہ لکھا تھا بسم اللہ الرحمن الرحیم, براءۃ من اللہ
مسجد آئی اور مسجد سمے قدم کیا. ہمارے اپنے حبیب فرماتے ہیں بلال کے روپ میں جہاد کر رہے تھے, پکڑے گئے, آٹھ ہاتھ میں قتل ہوئے اور میں پکڑا گیا. مجھے ایک سردار نے بادشاہ سے ہبا لے لیا, ہبا کر ہبا مجھے ہبا کر دیجیے, بادشاہ نے دے دیا. اس نے مجھ پہ نصرانیت کو پیش کیا, میں نے انکار کیا. اس نے اپنی لڑکی کو میرے پیچھے لگایا, لڑکی نے مجھے اور بلایا, میں منع ہوا. لڑکی نے کہا کیا چیز تمہیں مجھ سے روکتی ہے؟ میں نے اس سے کہا میرے اللہ کا خوف مجھے روکتا ہے, میرا دین مجھے روکتا ہے. دعوت تو اسی طرح چلتی ہے. بولے گا تیرے جیسے آدمی کو نہیں مرنا چاہیے, میں تجھے راستہ بتلاتی ہوں, یہ ستارہ ہے, اس چیز میں چلتے جاؤ, رات کو چلو, دن میں چھپو, تم عراق پہنچ جاؤ گے. فرماتے ہیں جو کسی رات کو سفر کرتے ہوئے تو پیچھے سے گھوڑوں کی تاپ مہنگا ادھرے مارا گیا, پکڑا گیا. جب پیچھے میں اسے دیکھا تو جو میرے پاس سات سے قتل ہوئے تھے گھوڑ پہ سوار تین سے جا رہے, ایک دن مجھے پکارا, میں نے کہا سفر کو دل تو ارے تم تو سارے قتل کر دیے گئے تھے. میں نے کہا ہاں ہاں ہم سب قتل ہوئے اللہ کی اللہ کی داد میں اللہ کی راہ میں, اور آج عمر بن عبد العزیز امیر المومنین کا انتقال ہو گیا ہے. اللہ نے تمام شہداء سے فرمایا ہے جا کے اس کے جنازے میں شرکت کرو, ہم وہاں جائیں. اور اس نے کہا چلو گے گھر چلو گے؟ میں نے کہا ہاں سر ادھر ہی گزارا ہوں. کا نام لیجیے گا ہاتھ پکڑاؤ. ایک نے میرا ہاتھ پکڑا, ارتھ بنی نیچے بٹھایا اور یوں ایک سیکنڈ بھی نہیں گزرا تو مجھے یوں سستا دے کے پھینکا. میں اپنے گھر کے دروازے پر گراس میں پڑا ہوا. جو قربانیاں دیتے ہیں میرے بھائیوں اور دوستوں, اللہ پاک دنیا میں آخرت میں ان کو زندہ فرما لیتے ہیں. جو اجتماعیت کو سامنے رکھ کے چلتے ہیں اور ان کے دارت سوالے کو بند ہوتے ہیں, اللہ پاک ان کو دنیا کی اور آخرت کی حصوں کو مقاد میں لاتے ہیں. قربانی پر آج اگر قربانی کے ساتھ دعوت, اس میں کوئی شک نہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان کا ان کی زمانے منترا نویم تم نروش محمد کی حالت, آج تم اس زمانے میں ہو کہ اگر تم سب کا حصہ نہیں چھوڑ دو تو ہلاک ہو جاؤ گے. تم میا کی زمان منا میں نمین ہوں بےوش رہے باہر بھی نہیں نجا. ایک زمانہ آئے گا اگر سب سے حصے پر بھی حکومت کھڑی ہو جائے گی اور وہ لوگ کھڑے ہو جائیں گے تو کامیاب ہو جائیں گے. اور اس سب سے حصے سے مراد ایک قول کے مطابق دعوت اور ایک قول کے مطابق اخلاق. سب اخلاق پیدا ہو جائے, حصہ دعوت کا وجود میں آ جائے, اللہ پاک سارے عالم میں ہدایت کو پھیلائے گا اور اس کو کامیاب کروائے گا. لیکن وہ تو قربانی کی بنیاد پر, قربانی کی بنیاد پر ہو اور اللہ کی رضا کی بنیاد پر ہو, اللہ پاک سارے عالم کے نقشوں کو پھیرے. کس نے ہے اس میں کوئی شک, احمد بن نصر الخزاعی رحمۃ اللہ تعالیٰ اور کے قرآن کی مشرے میں سارے لوگ جان چھڑا گئے, بڑے بڑے علماء جان چھڑا گئے. انہوں نے کہا بھائی وقل کو مطمئن تم بن ایمان, ہمارا دل مطمئن ہے, جان بچاؤ جان بچاؤ. ہر سب پتا جیسا سارے انسان مسلط اور ان سے قرآن میں پوچھتا ہے کہ میں تو کیا کہتا ہے قرآن کے بارے میں مخلوق ہے؟ انہوں نے کہا نہیں کلام اللہ غیر مخلوق, نہیں یہ اللہ کا کلام ہے مخلوق نہیں ہے, اسی کی ذات سے نکلا ہے. وہ نیچے اترا اور اپنی سلوار سے اس کی گردن کو اڑایا اور سر کو جھٹکا دیا بغداد کے دروازے پر. فرماتے ہیں راوی کہ میں گواہی دیتا ہوں اس اللہ کی جس کے سوا کوئی معبود نہیں, میں نے احمد بن نصر کے سر کو دیکھا, اس کی زبان سے مسلسل یہ آیت چل رہی تھی علی السلام کی تحقیق انجیب رکھو ان یقول آمنا وہم لا یفتنون. کیا خیال ہے لوگوں کا کہ ایمان کا بول پڑھنے کے بعد وہ حال پائے نہیں جائیں؟ مردہ کرتی ہوئی گردن زبان تصدیق کے ساتھ اس آیت کا تکرار کر رہی. اور دوسرے فرماتے میں نے خواب میں دیکھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم ابوبکر عمر اس کے قریب سے گزرے تو آپ نے منہ پھیر لیا. حضور نے فرمایا یا رسول اللہ یا رسول اللہ آپ نے منہ کیوں پھیرا؟ کہا مجھے احمد سے شرم آتی ہے, اس نے اس آدمی نے قتل کیا ہے جو میرے گھر کا دعویٰ کرتا ہے کہ میں نبی کے گھر والا ہوں. جو قربانی دیتے ہیں احمد بن حنبل رحمت اللہ تعالی علیہ ساری حکومت کی طاقت دیکھ کر موسم جیسا جاوید انسان مسلط ہے اور مارنے پر کھلا ہوا ہے. سارے معتزلہ اس پر کرتے ہوئے کہ اس کو ختم کر دیا جائے, ختم کر دیا جائے. ستر برس کا برا انسان جس کی ہڈیاں بھی کھوکھلی ہو چکی ہیں میرے بھائیوں اور دوستوں اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر پڑا. سب نے کہا ارے میاں جان چھڑا لو, برے آدمی ہو کیا کرو گے؟ کہہ لو اپنی جان بچاؤ,
سمجھا نہیں نہیں یہ ساری انسانیت پوری امت کا مسئلہ ہے. جو ہے ایک بدو مجھے آ کے ملا, انہوں نے کہا دیکھ لو احمد ہم جو ہے حکومت کی مار کھاتے ہیں لیکن ہم اپنی آگ سے نہیں چھوڑتے, تم دیکھ لو امام ہو, آج تم بدل گئے سرکمت تباہ ہو جائے. میرے دوستوں امت اپنے مقصد سے ہٹی ہے, ساری انسانیت سے تباہی پھیلی ہوئی. بلایا گیا رضا بتاؤ قرآن پاک کے بارے میں کیا کہتے ہو؟ کہ اللہ کا کلام. رضا اللہ پاک تھے اور قرآن نہیں تھا. ان کا اس وقت یہ ہے اللہ پاک تھے اور علم نہیں تھا, اللہ کے پاس علم نہیں تھا. خاموش ہو جب وقت نہیں چلا. اب چاروں طرف سے لوگ کھینچے چلے آ رہے ہیں, کھینچے چلے آ رہے ہیں کہ بچے کو کیا ہوتا ہے. پہلے دن انہیں قتل کرو, اب لوگوں سے ڈر کے مطلب قید کرو. اگلے دن پھر بلایا, پھر پوچھا, اگلے دن پھر بلایا, پھر پوچھا. آخر غصے میں آیا, مارو اس بڈے کو. اور اترے ایک غلام آتا, کالا کلو کا لمبا حبشی, دو گوڑے مارتا اسے ہرا دیتا, دوسرے کو بلاتا کم سے مارو. مارتے مارتے 80 گوڑے لگائے گئے, صدر پھٹ گیا. فرمایا یا اللہ اگر تیرے لیے ہے میرے صدر کی عبادت فرما, وہاں سے کمرہ سچ رکھو اپنے آپ کو رکھو. 80 گھوڑے لگے. یوگے اگر آدمی کو بھی وہ گھوڑے لگتے تو زمین بگڑ جاتی. بڑا کے گیٹ میں ڈالا اور پھر گھر میں بند کر دیا, باہر نہیں نکل سکتے. ماں باپ پر پیسے ہوئے تھے, مرد وطن مر گیا, واسطے کا زمانہ. ایک آدمی آیا مجلس میں, کہا تم نے احمد کون ہے؟ آگرہ میں ہوں, کہ میں 300 کا فاصلہ طے کر کے تیرے پاس آیا ہوں. مجھے کافی خبر رہے سلام السلام کی ملاقات کی ہے اور انہوں نے مجھے کہا ہے کہ جا کے نعمت سے کہو کہ اللہ اور اللہ کے فرشتے سب کچھ کرا دیں. جب استعمال ہوا بیمار سے بیماری کی خبر چاروں میں پھیلی ہوئی تھی, مخلوق کی مخلوق بڑھ کے آئے. جب جنازہ اٹھا 25 لاکھ انسان نے احمد سے مندر کا جنازہ پڑھا. ایک روایت میں 13 لاکھ متوکل نے جگہ جس میں لوگ کھڑے ہوئے تھے اس ساری جگہ کی پیمائش کروائی. ایک ایک آدمی کے کھڑے ہونے کی جگہ کو ناپا تو 25 لاکھ آدمی ان کے علاوہ جو اپنی کشتیاں لے کر کناروں پہ کھڑے ہوئے جنازے میں شریک. 30,000 عیسائی اور یہودی اور مجوسی جنازے کو دیکھ کے مسلمان ہوئے. دائی کی موت بھی دعوت اور زندگی بھی دعوت, اس کا دنیا سے جانا بھی دعوت ہے اور اس کا دنیا میں رہنا بھی دعوت ہے. ان کے جنازے میں 30,000 کافر مسلمان. انتظار ہوا, آپ نے دیکھا سب جوڑا پہنا ہوا ہے اور سونے کے جوتے پہنے ہوئے ہیں. انہوں نے کہا یہ کیا؟ کہا یہ جوتے اور جوڑا اللہ پاک نے مجھے اس لیے عطا فرمائے کہ میں نے یہ کہا تھا کہ اللہ کی کتاب اللہ کا کلام ہے, مخلوق نہیں ہے. اور میرے مار کھانے کے بدلے میں اللہ نے مجھ سے کہا احمد تجھے مارا گیا اس لیے کہ یا اللہ تیرے کا اچھا. پھر میں نے اپنے چہرے کو تیرے لیے مباح کر دیا تو قیامت تک میرا دیدار کرتا ہے. جن کی ذاتیں قربان ہوتی ہیں میرے دوستوں وہی ہدایت کا ذریعہ بنا کرتے ہیں. جن کی حاجات قربان ہوتی ہیں وہی کوئی انسانیت کے لیے ہدایت کا ذریعہ بنا کرتے ہیں. جو حاجات کو سامنے رکھ کے چلتی ہیں, ضروریات کو حاجات کو سامنے رکھ کے چلتی ہیں, میرے دوستوں کو دنیا میں کوئی بڑی چیز کو وجود میں نہیں لایا جاتا. اور یہ امت اس امت کی تو بنیاد ہی حاجات کا قربان کرنا, حاجات کا قربان کرنا ہے. حلقہ ضرور تم جانتے ہو. آپ نے فرمایا سب سے پہلے جنت میں کون جائے گا؟ آپ نے صحابہ نے عرض کیا اندر رسول جانے کون جائے گا؟ فرمایا فقراء مہاجرین جن پر مصیبتیں پڑتی رہی اور وہ دین کی حفاظت کرتے رہے اور وہ سینے پر جھیلتے رہے, موت اس حالت میں آئی کہ ان کی ضرورتیں ان کی قبر میں ساتھ سفر ہوئی, اپنی ضرورتوں کو قبر میں لے کے چلے گئے. وہی نانا
انسان اب اس سے مراد چاہیے تو کم من حضرت تحت السرابی، کتنی ہی حضرتیں آج کی دنیا کی قبر میں لے کے چلا جاتا ہے، اگر دین کے لیے اپنی ضروریات کو پورا نہ کر سکا اور قبر میں چلا گیا تو اللہ پاک قیامت کے دن اسے اٹھائے گا، فرشتوں سے کہے گا عیدوں ہوں پہلی ہوں جاؤ میرے بندے کے سامنے جو سلام کرو، فرشتے کہیں گے یا اللہ سکان سمائی خیرت کا من خلقی آسانی مخلوق پسندیدہ بھرو، ہم آپ آپ بناتے ہیں کہ بندے کے سامنے جھکے، اللہ فرمائیں گے میرے وہ بندے ہیں جو میرے دین کے لیے سچتے رہے، حاجات قربان کرتے رہے، اپنی ضرورتوں کے ساتھ ہی قبر میں چلے گئے، نالانی کا فیض گلنا رہی ہے سلام علی تم دماغ خبر تم سبھی محبت دار چاروں طرف سے فرشتے آئیں گے کہیں گے بھائی تم پر سلام بھی ہو، تم نے صبر کیا، آج اس کا بدلہ لے لو، ان کے صبر کے بدلے میں آج میں انہیں یہ فرمانا دے رہا ہوں کہ یہ کامیاب ہو چکے ہیں، انی فجد مجدا ہوں بما صبر ہوں جنتم وحریرا متکئین فیہا علی الارائک لا یرون فیہا شمسا ولا زمہریرا، ان کے صبر پر اللہ پاک انہیں ایسی جنت عطا فرمائے گا جس کی کوئی انتہا نہیں، اور اللہ پاک انہیں ریشم پہنائے گا اور تختوں پر بٹھائے گا اور اوپر درختوں کے سائے ہوں گے اور اوپر پھل لٹکے ہوئے ہوں گے، اور وہ پھل ایسے ہوں گے خصوص ہوا جانیا ان کے گوشے قریب قریب ہوں گے، اے صحابی نے پوچھا یا رسول اللہ جنت میں انگور ہیں، آپ نے فرمایا بے شک، کہا ایک گوشہ کتنا بڑا ہوگا، آپ نے فرمایا مصیرت شہر الغرا لا یقو لا یقدر لا ینتنی، ایک مہینہ کبا مسلسل ایک سمت میں گرتا رہے، نہ بیٹھے نہ دائیں طرف جائے نہ بائیں طرف جائے، نہ سستائے نہ اس کی رفتار سست پڑے، ایک مہینہ ایک قرآن سے ہوتا رہے، ایک جنت کے انگور کا ہوشا جا کے ختم ہو، ایک بندو آئے یا رسول اللہ لا ارا فی الجنت شجرت تودی صاحبہ، میرا خیال تو یہ ہے کہ جنت میں کوئی درخت تکلیف دینے والا نہیں ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے تو ایک درخت کا ذکر کیا ہے جو تکلیف دے ہے، آپ نے فرمایا کیا ہے وہ، کا بیر کا اللہ نے کہا ہے ذرف مخصوص بیر ہوں گے، بیر پہ کانٹے ہوں گے، کانٹے چبھیں گے تکلیف ہوگی، آپ نے فرمایا نہیں نہیں یفسد اللہ مشوا، کہا اللہ ان کانٹوں کو ہٹائے گا، وہ یہ یاد مکان کل شوقت پہاڑا، اور ہر کانٹے کے بدلے میں ایک پھل لگائے گا، اور وہ پھل ایسا ہوگا جب وہ بڑھے گا اور پکے گا تو خود بخود 72 باشوں میں تقسیم ہو کر جنتی کے سامنے آ جائے، اور ہر آج کرن کو ذائقہ الگ الگ، ان کے صبر پر ان کی قربانیوں پر آج اللہ جل جلالہ انہیں دے رہا ہے، جدا خبر ہوں جنتم حریرا، آج کے دماغ پہنائے جائیں گے اور آج ہی اللہ پاک کے گھر کا اللہ پاک کے گھر کا مان بنایا جائے، دار کرامت کا یہ مان بنایا جائے، دنیا میں پھنستے رہے پستے رہے برداشت کرتے رہے، اور میرے بھائیوں اور دوستوں آخرت کی امید پر بجٹ کی امید پر اپنا دکھ لٹاتے رہے، یہ جذبات کا محل کے تمام انصاری درجے کھجورے کھائے آمن ہونا مرو ہلا جنت آپ کو ہستما ہوا ہوگا گھر کرو جنت کی طرف کو اس کی چوڑائی زمین آسمان کے برابر، کہیں گے بخن بخن واہ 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 واہ، آپ نے فرمایا ماں یہ ملو ادا پوڑے کا بخن بخن، ارے تجھے کیا ہوا یہ کیا کہہ رہا ہے، کہا کہ انجا ابو میں آ گیا اس امید پر کہ میں بھی جنت ہی ہو جاؤں، آپ نے کہا تو جنت ہی ہے، یہ وہ سنا تھا کھجور اٹھا کے پھینکی لہن حدیث حق کا آپ رہا کہ تمہارا میں رہ جاتا ہوں طویلا، اتنا عرصہ زندہ رہوں کہ کھجورے کھاؤ یہ لمبا انتظار ہے، یہ جا ہو جا اور جان کی کرو قدر ہوئے شہید ہوئے، یا سار ہر جن کا تمہارا دل کا تین اجے تو ری رہا تو لکھو نے، ارے سار کہاں بھاگے جا رہے ہو، خدا کی قسم جنت کی خوشبو تو بہت پہاڑ جا رہی، قربانیاں جب بھی آتی ہیں دوستوں اس پر اللہ کے نام سے چلتے ہیں، عبداللہ نے جابرے میں عبداللہ کے والد عبداللہ 7 بچیوں کو چھوڑ کر گئے اپنے گھر سے نکلے، پہلا بھی 15-16 برس کی عمر سے 17 برس کی عمر اور چھوٹی چھوٹی 7 بچیاں ان کو چھوڑ کے نکلے، فوج کی لڑائی میں شہید ہوئے، قربانی بڑی تھی، ان کی بہنیں رونے لگی، آپ نے فرمایا ارے
اپنی کچھ تو مانگ یا تو مجھے واپس کر دے میں تیرے نام پہ گھر قربان ہو جاؤں کا یہ نہیں ہو سکتا جتنی میرے دوستوں میں محنت ہوتی ہے اسی کے بغیر اللہ پاک طرف سے پیسے ادا کرتے محنت کا میدان دنیا بنی سارے دور حالات بدل گئے اگر محنت کا میدان آخر بن جائے گی تو اس مثال کی چیزیں وجود میں آئے گی میدان جن میں کہتے ہیں وہ پائے ہمارے اور جنت کی عورتوں میں صرف کتنی دیر کی ہے صرف کتنی دیر ہے کہ یہ آپ یہاں صبر کر یہ آپ یہاں صبر کر زندگی اتنی دیر دار آخرت کتنی سامنے آئی اور صدر دعوت کی بنیاد کری کہ دنیا نظروں سے ہٹ کر آخر سب کی ساری دیر کو بتا خود سامنے آ تو میرے اکرم بھائیوں اور دوستوں جب بھی قربانی وجود میں آئے گی جذبات اور احساسات کے ساتھ اللہ پاک اس پر ساری کائنات کے انداز کو پلٹا دیں گے اور انہیں دنیا اور آخرت کی کامیابی عطا فرمائیں اور ایک پھر بس موت تک ہے موت کے بعد راحت جہاں ایسا حضرت آرائن میں حضرت کو سمن کیا گیا پاس میں کیا گیا اردیوں کے تو جگہ ٹھیک نہیں ہے ہو سکتا ہے جانور نکال کے کھا جائے واپس آئے قبر کو کھولا ابو ویرا فرماتے ہیں قبر مندر کو پہلے نور ان کا بنا تھا ہم کیا دیکھتے ہیں کہ قبر ہر کی نگاہ پر بہت اچھی جگمگا رہی نور سے جگمگا رہی ایک تھوڑی دیر کا وہ خوب اس قبر میں کتنا روشن کر دیا کبھی کبھی اللہ برتن کو کھولتا ہے بدلانے کے لیے کہ اپنے بندوں کے ساتھ کیا ہے شروع کر دو قبر میں یہ عزت ادا ہو موت کے وقت فرشتے آئیں تنت کر والے ہی مزائے کا فرشتے آئیں آج دو فرشتے پاؤں دبائیں گے دو فرشتے ہاتھ دبائیں گے اسرائیل علیہ السلام خوشخبریاں دیں گے وہ پروجی باپ شریف سے روکنے پر ہے ہاں ورنر واقع جان کے نظر رحمان اے پاکیزہ رب پاکیزہ روح نکل اپنے رب کی طرف تیرا رب تجھ پہ راضی ہو چکا ہے اور جب تک پھر بھی تیار ہوگی موت تک کی محنت سارے عالم کے انسان کا سر بٹھا کے سر دنیا کے انسان کی ڈر کی نیت کر کے میرے دوست جب آپ محنت کریں گے تو اللہ پاک ہماری زندگی میں دین کو لاتے چلے جائیں گے اور ساری کی ساری انسانیت میں اللہ پاک کی ڈر کے روپ میں لائیں گے گھر جو ٹکرائیں گے سر لگانا خود ہی اسے رشتے یہ اللہ کے نام ہے ہم کیوں ٹکرائیں اللہ کو ساتھ ٹکرا دیں اللہ خود ہی کافی ہو جائیں فضل یقینی کا حکم قوت کمی ہو جائے گی ارے تو کافی کام ہے آپ کا میں کافی نہیں ہوں وقف اللہ علیہ مؤمنین القتال وکان اللہ قوی عزیزہ ومکر مکر مکر نہ مگر قوم نہ لشرو وعند اللہ ربہم وإن كان ربہم لتزول منه الجبال یہ تو اللہ کا نام ہے اللہ پاک کی ذات کے ساتھ ٹکرا دیا جائے اللہ کسی کو نہیں چھوڑے عزیز مختلف پر اللہ ایسا پکڑے گا جیسے فاجر پکڑتا ہے جس سے کچھ پڑھ نہیں سکتا لیکن میرے دوستوں یہ سب کا آخرت کی بنیاد پر رضائے گرہ کی بنیاد پر اپنی جذبات کو احساسات کو جنت کے شوق میں اللہ کی رضا میں قربان کرنے والا سب سے بڑی چیز تو اللہ کی رضائی ہر محنت کا مقصود کو اللہ راضی ہو ساری محنت کا مقصود کیا کوئی اللہ راضی ہو بنایا اس کا قسم دماغ کا کیا کہنا ہوگا جب وہ سامنے ہوگا اور بات کرے گا اور نام لے گا تو فرمائے گا بتا تیرا کیا حال ہے کیا چاہیے وہ ضرورت اس کا نام بھی وہ حلاوت وہ لذت کی ساری جنت کی گیم میں اس کا مقابلہ نہیں کر سکتی دن میں یہ لوگ دو دفعہ رب سے بار تارا سے ہم کلام ہوں گے اور ان کی صحبت کا شرف اٹھائیں گے اور باقی لوگ سب سے بھی ایک دفعہ جمعے کے دن جمعے کے جمعے لیکن میرے دوستوں جو دین پر کھپتے بچے رہے مرد رہے ہاں یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ گھر میں بیٹھنے والا اور اللہ کے راستے میں کرنے والا برابر ہو جائے یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اللہ کے راستے میں دھکے کھانے والا اور مزے کے گھر میں رہنے والا برابر ہو جائے یہ نہیں ہو سکتا آپ نے کیا کہا اس صحابی سے جو کہہ رہا تھا مجھے اجازت دیجیے بس ہم میں یہی اللہ کا گھر ہوا ایک جھوٹا سا دشتان دیکھا آپ نے فرمایا نماز ان علاقوں کا بل یہودیا ورنہ نصرانیہ سن لو حکم یہودیت نصرانیت بڑے کا نہیں آیا ورنہ مقام احد ورنہ کتنی بڑے بل حنفیا اب سمے صاف سیدھے راستے کو لے کر آیا ہوں نمبر مقام احد سے سب
خیر امید قیام ہی سبھی نامن، تمہارا اللہ کے راستے میں کھڑے ہونا 70 برس کی عبادت سے بڑی اور افضل ہے. دوسری روایت لوگوں کے خدا کی سبھی اللہ خیر امید قیام ہی ربر ہو، اللہ کے راستے میں ایک گھڑی کھڑے ہونا ساری زندگی کی عبادت سے بہتر. تیسری روایت لوگوں کے خدا کی سبھی اللہ خیر امید قیام ہی سے 3 آمن، اللہ کے راستے میں ایک گھڑی کا کھڑے ہونا 60 برس کی عبادت سے بہتر. چوتھی روایت لوگوں کے خدا کی سبھی اللہ خیر امید قیام ہی القدر حجر اسود، لیلت القدر میں حجر اسود کے سامنے ساری رات عبادت کرنے سے اللہ کے راستے کا ایک گھڑی کھڑے ہونا بہتر ہے. یہ کیسے ہو سکتا ہے تو میں برابر ہوں؟ جنت الفردوس میں ایک درخت ہے، جنتی اس کے نیچے جائے گا، اس کی جڑ میں سے گھوڑا نکلے گا، سرخ یا موتی زمرد کی لگام، سونے کی دین اور نورانی فر، اور اوپر دیکھے گا تو درخت کے پوشوں میں سے 100 جوڑے نکلیں گے اور وہ جوڑے بدنی نہیں ہوں گے. ان 2 انگلیوں میں 100 جوڑے آ جائیں گے اور جوڑے میں لگے ہوئے موتی ایک موتی مشرق مغرب شمال جنوب زمین سے آسمان کے خلاف روشن تپت رہ جائے گا ایک موتی، اور وہ جوڑا زمین میں آ جائے تو مشرق سے مغرب شمال سے جنوب زمین سے آسمان تک جوڑے کی خوشبو سے سارا عالم رفتر ہو جائے. ایسے آگے جوڑے ہی درخت سے نکلیں گے، جڑ سے گھوڑا، اوپر سے جوڑا، جو جوڑے پہنے گا گھوڑے سے سوار ہوگا، مطلب چلے گا اور چلے گے دور سے ساری جنت میں جگ منائے گی تو نیچے والے جنتی کہیں گے کیا تھا کہ اتنے بڑے درجے کیسے لے گیا اور ہم پیچھے رہ گئے. ابا ابا فرمائیں گے کہ اللہ کا تھا بہت مل گئے اندر سے تھا وہ کوئی چاہے اس کی سبھی دن تھا، اس لیے کہ تم گھر میں اپنی بیویوں کے پاس بیٹھتا تھا اور یہ میرے راستے میں سب کے کھاتا. میرے دوستوں کیسے برابر ہو سکتا ہے؟ نہیں برابر ہو سکتا. گھر میں آنے اور بیٹھنے والے کبھی برابر نہیں ہو سکتے، قربان ہونے والے اور جانے بچانے والے کبھی برابر نہیں ہو سکتے. دنیا کا دستور اور نظام ہے کہ دنیا میں محنت کرنے والے نہ محنت کرنے والوں سے آگے بڑھتے ہیں، بڑے ہی سب کو بدنام دے جا رہی اللہ باپ کو سارے نہیں. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ جو پستا رہے مارتا رہے اور سب کچھ لٹا دے وہ بھی اسی طرح اور پتر ہے وہ بھی اسی طرح؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ احمد رحمت اللہ علیہ یہ سارے میر زمانے کے بزرگ تھے، احمد رحمت اللہ علیہ سے پوچھا گیا کہ پیٹر کا کیا حال؟ اور بھائی وہ ہو بھائی اس کا کچھ نہ پوچھو، اس کے سامنے تو اللہ نے سب کا پان بچھایا ہوا ہے اور اس سے کہہ رہے ہیں کل یا من کان لا یا کل اشرف یا من کان لا اشرف، اے میرے بندے جو میرے لیے بھوکا رہتا تھا کھا کھا، اے میرے بندے جو میرے لیے پیاسا رہتا تھا آج بھی میرے لیے پینے کا اور کھانے کا وقت. جو اور عالم ہے جو برابر قربانی اور عالم ہے قربانی برابر. تو میرے بھائی اور دوستو یہ تو اللہ تعالیٰ نے مزاج بنایا ہے دین کا. دنیا اللہ کافر کو بھی دے دیتا ہے، مومن کو بھی دے دیتا ہے، فاسق کو فاجر کو بھی دے دیتا ہے، بلکہ اللہ کا نظام اور ہے. یقول البلاء کل یوم الى اين تتوجه یا رب. دنیا میں روزانہ مصیبت صبح ہوتی ہے، اللہ سے پوچھتی ہے یا اللہ آج میں سمجھ جاؤں، اللہ فرماتے ہیں الى الى احبائی وولی تعالی، جا میرے دوستوں میں اور میرے ماننے والوں کے گھر میں چلی. مصیبتوں کو اللہ اپنے دوستوں میں ڈالتا ہے. کیوں؟ اب لوگوں کے کام بار تیرے ذریعے سے میں ان کو دیکھوں، اب قبر اب قبر اور ان کا امتحان لوں گا، عمر فل بےکا دونوں کا ہوں ان کے گناہوں کو پاس کروں گا، ہر فرو بے کا تاجر ہوں تیرے ذریعے سے ان کے درجوں کو چڑھاتا چل جاؤں. قیامت کے دن جن پر مصیبتیں آئیں دنیا میں جب ان کے درجے دیکھنے کی عافیت والے کہیں گے یار کا تم دنیا میں ہمیں کینچیوں سے ٹکڑے ٹکڑے کر دیتا اور یہ درجے ہمیں دے دیتے. لیکن اس وقت نہیں بھائی، اس وقت نہیں. جہاں ایک پسینہ بہا ہوا، ایک قطرہ بھر کر نکلا ہوا، جھگڑ تھوڑی آئی ہوئی، وہ میرے بھائی اور دوستوں جنت کی کام آ کے درجوں میں اٹھوا دی جائے. اور اس کے مقابلے میں تمنگری مالداری اور جو ہے سہولتیں لذتیں مجبور اور مفا یہ ساری چیزیں پوچھتی ہیں یا اللہ
اینا اتوجہ آپ میں کہاں جاؤں؟ اللہ فرماتے ہیں ادب بولی معافی تھی جا میرے دشمنوں کے گھر میں اور میرے نافرمانوں کے گھر میں چلے جا، میں تیرے ذریعے سے ان کی غفرت بڑھاؤں گا، ان کی نیکیوں کا بدلہ میں دنیا میں دوں گا، آخرت میں کوڑے خالی ہاتھوں کا میرے پاس جائیں گے۔ حضرت کاظم نے آگرہ فرما کے ہر سلطان جنم کے منبر مسجد میں آیا، آپ کو دیکھا رنگ بدلا ہوا، یا رسول اللہ بے ابھی اصل امی مالی ارا کا متبیر دور، یا رسول اللہ میرے ماں باپ آپ کا قربان، آپ کا رنگ کیوں بدلا ہوا ہے؟ آپ نے فرمایا یا کام ماں دخل جوفی ماں جب کل جو سزا سے قبل منذ سزا، اے کام اس پیڑ میں تین دن سے ایک دانا نہیں ہے۔ میں دوڑ دوڑا گیا اور ایک یہودی کے باپ نے تھوڑا سا پانی دیا، تھوڑے سے کھجورے اٹھا کے لایا اور آپ کے سامنے رکھی، میں نے کہا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یا کاف اتحبونی، اے کاف تو مجھ سے محبت کرتا ہے؟ میں نے کہا ہاں یا رسول اللہ مجھے آپ سے محبت ہے۔ آپ نے فرمایا اچھا اگر تو سچا ہے پڑھائی تر اس فخر کی پاپا تو تیار ہو جا بڑے سوکھے پپڑوں پاگے کے لیے لڑکوں کو خطرہ علاقت کی حکمنی میں صحیح علاقوں سہا ہو جو مجھ سے محبت کرتے ہیں ان کی طرف پپڑوں پا کا ایسے چلتا ہے جیسے پانی اوپر سے نیچے اچلتا ہے۔ یا موسیٰ انی عبادت لو سالنی الجنہ لہا ریت میں ہوا بھی رہا، میں موسیٰ علیہ السلام میرے کچھ بندے ہیں جنت مانگے تو ساری گرموں میں رکھوں، بڑوں سالن اور لکھنؤ سے ہی مینا، دنیا میں سے ایک کھوتی مانگے جس پہ زبری لٹکائی جاتی ہے، ایک کھوتی کی دنیا میں تری وہ نہیں بدالی کا بے حوالے کا ہوں آلیا، اور یہ اس لیے نہیں ہے کہ وہ میری نظروں میں ذلیل ہے، اس لیے کہ اکثر رحم من کرامہ کی یوم القیامہ میں انہیں آخرت کی زندگی کا تاج پہنانے والا ہوں، اس لیے میں دنیا سے ایسے بچاتا ہوں جیسے چرواہا اپنی بکریوں کو غلط جھاڑیوں سے بچا بچا کے رکھتا ہے۔ اللہ پاک کا ہے بھی نظام، میرے بھائی اور دوستو مومن کا میدان دنیا نہیں، مومن دنیا میں غزبے حاصل کرنے کے لیے نہیں ہے۔ محمود غزنوی نے رحمۃ اللہ محل فرمایا، بڑا عالی شان بڑا خوبصورت سبکین باپ، جب محل بن گیا تو باپ سے کہا ابا جان ذرا میرے محل کا معائنہ کیجیے، میں نے کیسا عالی شان محل بنایا ہے۔ باپ آیا سارے محل کو دیکھا، زبان سے ایک بول نہیں نکلا، محمود کو اندر ہی اندر غصہ، میں نے تو ایسا محل بنایا اور باپ ایک بول بھی تعریف کا نہیں بول۔ جب دروازے سے باہر نکلنے لگا خنجر نکالا اور دیوار پر جس زور سے مارا اس کا سارا نقوش پرت بروبر اٹھڑ کے نیچے آ پڑا، کرارے بیٹے اس گارے بندی میں تجھے مار لگانے کے لیے اللہ نے پیدا کیا، کیا تو اس گارے بندی کے لیے پیدا ہوا ہے؟ تو یہ اللہ تعالیٰ نے اس مقصد کے لیے پیدا نہیں کیا، تو ایسی بنیاد بنا اس سے یہ خنجر کی نوک نہ اٹھا سکے۔ 34 برس وہ اللہ کا اللہ کا مجاہد گھوڑے کی پیٹھ پہ زندگی گزارا، 34 برس حکومت کی، 34 برس گھوڑے کی پیٹھ سے نہیں پڑتی۔ چند برس پہلے اس کی قبر کو کھودا گیا، اندر میں پانی داخل ہو گیا تھا، اس کا جسم صحیح خالی پڑا تھا، حالانکہ تیسری صدی کا یہ واقعہ ہے۔ ہزار برس کے بعد سندو کھولا گیا، جسم سرو تازہ رکھا، ہاں یہ فخر کی تو میرے دوستوں قربانی کی بات، تو میرے بھائیوں اور دوستوں اس وقت میں بھی اگر ہم قربانی کے لیے آئے ہیں، ہمارے ساتھ کا ہمارے ساتھ ہی پڑتا وہ اس کا اچانک انتقال ہو گیا، ہم نے ایک سال پیچھے تھا اچانک اس کا انتقال ہو، میں یہاں کراچی کے بعد میں آیا ہوں ریل گاڑی پہ، پتا چلا پورا مارے کا ایک آدمی بیٹھا تھا، اس نے ابھی تبدیلی کی بات کی، ہمارے شہر کا ایک لڑکا آپ کے اندر تھا فون، مجھے اندازہ ہو گیا کوئی ہمارا ساتھی تھا بےچارا، تو میں کہا تھا میں نے رات کو میں نے خواب میں دیکھا مجھے ملا بڑے لمبے چوڑے قدمے، میں نے کہا بھائی کیا حال ہے تیرا کہاں ہو؟ میں نے کہا نام تھا بس چند سڑکوں اور پیچھوں ہونے کے بعد ہوں تم آسواج ہوں بنا لینے ہر سارے تم اس سکے ہوں تم بھی آپ آ کے تم پر ہوں ماں ادھر ہوں سلام فون نرتر رہیں کہ لگا سورہ یاسین کی آیات سے پڑھ کے سنائی کہ جنت والے درختوں کے نیچے درختوں کے اوپر بیویوں کے پہلو میں جنت کے پھل کھا رہے ہیں مزے اڑا رہے ہیں اور ان کا رب انہیں ان کی خواہش کی ہر چیز مہیا کر رہا ہے جو چاہتے ہیں وہ دے رہا ہے اور ان کا رب انہیں سلام بھی کہہ رہا ہے۔
میرا بھائی کوئی مرنے کی تکلیف ہوئی کیا ہوا ہے ختم, مجھے کچھ خبر نہیں ہوئی, ایک فرشتہ آیا میرے انگوٹھے کو ہلایا کہ چل لگتا کے پاس, میں اس کے ساتھ اس کی غلطی ہو چکی ہوں. وہ تو بھائی مرنے محنت کرنے والے کے لیے موت کی زندگی ہے اور زندگی کی زندگی ہے. سارا عالم ہمارے سامنے ہو, سارے عالم کے انسان ہمارے سامنے ہو, محنت آج لوگ کر رہے ہیں لیکن میرے دوست ترتیب اپنی اپنی نہیں. جیسے دین اللہ نے اپنے پاس سے اتارا, دین کی محنت کو بھی اپنے پاس سے اتارا, جیسے دین کی ترتیب اللہ نے خود بٹھائی ایسے دین کی محنت کی ترتیب بھی اللہ پاک نے خود بٹھائی. اللہ پاک نے دعوت کو بنیاد بنا دیا, عالم نے دین کو وجود میں لانے کے لیے دعوت بنیاد. جب تک دعوت نہیں آئے گی اللہ اوپر سے ہاتھ پھیر ڈالے گا, یہ حکومتوں سے مسئلہ حل ہونے والا نہیں ہے کہ حکومت سے جا کے دین کو زندہ رہے گی. آپ نے فرمایا انا مہینہ اور ہر حصہ میں دار الحکم خطور مان کتاب ہے خدا انا مہینہ کتاب اور سلطان سجب کرے ہمارے بڑا مبارک کتاب. سن لو آج اسلام حرکت میں ہے, تم بھی کتاب کے ساتھ حرکت کرتے رہو. ایک وقت آئے گا حکومتیں الگ ہو جائیں گی اور اللہ کی کتاب الگ ہو جائے گی, تم اللہ کی کتاب کو اوپر. یہ تو میرے بھائی اور دوستوں فقیروں سے چلنے والا کام ہے, یہ حکومتوں سے چلنے کا کام نہیں ہے, یہ تو فقیروں سے سر بدر ٹھوکرے کھانے والوں سے چلنے والا کام ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کان کے سب سے ہو تاریخ کے مہاجرین, آپ اللہ تعالیٰ سے مہاجرین کو کرا کا واسطہ دے کے دعا مانگا کرتے, یا مہاجرین یا اللہ میں تجھے ان مہاجر اور فقیروں کا واسطہ دے کے تجھ سے مدد کا طرف گا. یہ تو فقیروں کا مر مٹنے والوں کا کام ہے, لذتوں میں چلنے والوں کا خواہشات میں چلنے والوں کا یہ کام نہیں ہے. سارا عالم محنت کا میدان ہو, ساری انسانیت سامنے ہو. میرے دوستوں سوچو تو صحیح, جو کفر میں مر گیا کہاں گیا؟ ہمیشہ ہمیشہ کی جہنم اس کا ڈر. اب وہ کبھی جان سے نہیں نکلے گا, اب وہ کبھی آگ سے نہیں نکلے گا. ہزاروں لاکھوں سانپ سے کاٹیں گے اور اس کا جسم اتنا بڑھایا جائے گا کہ سانپ سے لے کر گردن تک کا فاصلہ 700 برس کی مسافت کا ہو, اور اس کے اوپر نہریں چلی آگ کی کھوتی ہوئی پیس اور دم گرم, اور اس کے شام کو تیرتے ہوئے جو اسے کاٹیں گے اور اسے کھائیں گے اور اس کی کھال کو گزر دیں گے اور پھر اس کھال کو چڑھا دی جائے گی. کیا یہ لوگ قابل رحم نہیں؟ کیوں نبی روتا ہے؟ بلا وہ عزیز کا عزیز درجن اور اس کے سینے میں ایسے کھولتا ہے اس کا سینا جیسے ہانی پکنے کے وقت میں کھولتی, وہ کہاں سے کھولا آ گئی آپ کو سوچنے کا میرا سر رکھ سکتا ہوں محمود. اللہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے تو آپ کے لیے مقام محمود تیار کیا ہے اور آپ کے اگلے پیچھے پچھلے گناہوں کو معاف کیا ہے, پھر بھی آپ روتے روتے ہر وقت درد ہوتا ہے نبی کو, اسے سامنے جنت جنت اور دوزخ دکھائی گئی, وہ اپنی آنکھوں سے جہنم کو دیکھتا ہے اور اپنی آنکھوں سے جنت کو دیکھتا ہے, اور اس پر اسے انسانیت کا درد اور انسانیت کا درد اور صدمہ. ایک ایک کافر کے پاس آپ لڑ رہے ہیں, ایک کبھی نہیں پا جاتے ہیں کہ مجھے بنا دو ایسا کا پیغام پہنچانا چاہتا ہوں. کبھی اپنے سردار سے بات کر کے بزرگ سے بات کریں کہ بہت اچھا وہی بیٹھ گئے, کتنے دن کا سردار ہے, بھائی کون ہے, جانتے ہوئے کون ہے, ان کا آئیے ویس کا نوجوان ہے, کہتا مجھے بنا دو نہیں میں اپنا دین پہنچانا چاہتا ہوں. کہ سارے شہر میں سب سے بدترین مخلوق یہ ہے, سب سے بدترین یہ ہے. اچھا جب تم قوم کے پاس اگر میرے ساتھ مجھے بنا نہ دے چکے ہوتے یہ میں نے رسوائی کر دیتا, پریشان ہاتھ جٹتے کوٹری پہ سوار ہوئے اس کو اٹھانے لگے, بس تو اپنے پیچھے جا کے گھیرا مارا کوٹری بند کی اٹھا کر دی. بنا یہ ساری مصیبت برداشت کر رہے ہیں اس لیے کہ یہ بیچارے جانوں کی آپ بچ ایک بار بناتے میں ہم کے لیے آیا, ایک نوجوان ہلکا لگا کے بیٹھا ہوا اور روپر جواب کر رہا, میں کہ یہ کون ہے؟ میرا باپ کہنے لگا ختم میں قریشی تباہ, یہ قریشی نوجوان ہے بیٹی ہو گیا ہے. میں نے دیکھا وہ نوجوان پاس کرتا رہا کرتا رہا, ہر تن تو سفر نہ سورج تک پہ صبح کی بات, اور اس نے
مجھ کو تو قربانی دینی پڑتی نہیں بھائی، یہ تین دن اور جتنے چار دینے کی بات نہیں ہے، یہ تو میرے دوستوں ملنے کی بات ہے. جو مر گئی ہے وہ زندہ ہو جائیں، جو مر گئی ہے وہی تو وجود میں آئیں، مرنے والے وجود میں آیا کرتے ہیں، بچنے والے کو ختم ہو جاتے ہیں، ان کو تاریخ بٹا دیتی ہے، ان کو حالات بٹا دیتے ہیں، اور ان کو سب کچھ بٹا دیتا ہے، اور جو مر جاتے ہیں انہیں اللہ تعالیٰ زندہ کروا دیتا ہے. دنیا میں بھی تو اس پر میرے بھائی اور دوستوں ضرورت ہے قربانی کی بنیاد سمجھنے. ہاں یہ تین دن چلے تین چلے کی بنیاد نہیں، قربانی کی بنیاد. کیوں ہمارا دنیا میں بس یہ کیا مقصد ہے کہ آپ کا پاس ابھی زندہ ہو یا ہماری خبر نہیں بچے. حضرت عبداللہ حضرت عباس کے تذکرے میں بڑے فضل بن عباس اجنا دین میں خبر بنی شہید ہوئے، ان کے دور میں حکم صبر قبل میں خبر بنی ہوئی نماز دفن، عبداللہ طائف میں دفن ہوئے، عبید اللہ یمن میں خبر ہوئے دفن ہوئے، بابر عبد الرحمان افریقہ میں خبر ہوئے دفن ہوئے وہاں کی خبر بنی، کبیر یمبو میں دفن ہوئے وہاں کی خبر وہاں بنی ہوئی ہے، مکے میں ایک ماہ کی گوشت سے پیدا ہونے والے دنیا کے کناروں میں مرے پڑے ہیں، اور ان کو کناروں میں لے جانے والی تجارت کاروبار جناب نہیں تھا، اللہ رسیمی کا جس پر مارے مارے تو میرے بھائی اور دوستوں سارے عالم کی نیت، ساری انسانیت کی نیت کر کے، سارے دنیا کے انسانوں کی ہدایت کی نیت کر کے، اور پتھر کھاتے ہوئے ہم اپنی ذات کو اور اپنے گھر والوں کو اس پر تیار کریں، قربانی پہ جائیں، خوشبو قربان سب کی قربانی پہ ان شاء اللہ سارے عالم میں ہدایت کے فیصلے فرمائے گا، اور جب اس کے لیے جنت کے فیصلے ہوں گے تو اس لوگ کہیں گے جو کیا وہ بھی تھوڑا سا، جو کیا وہ بھی تھوڑا سا. تو بھائی بتاؤ کون دوست ہیں جو ہمت حوصلے کے ساتھ ساری ساری زندگی کے لیے اس کام کو دنیا میں وجود میں لانے کے لیے اور ہدایت کو دنیا میں لانے کے لیے تیار، بتاؤ. تیار کردہ علمی کے ست گھر کیسٹ ملنے کا پتہ نوٹ فرما لے، علمی کے ست گھر دکان نمبر 5 فاطمہ پلازا نجد تبلیغی مرکز مدنی مسجد فڈل بی ایریا کراچی، یا